पाकिस्तान से शादी होकर अमेरिका गई लड़की और एयरपोर्ट से ही गायब हो गई। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं राव मुश्ताक अहमद। और आज की स्टोरी जो मैं सुनाने वाला हूं, ये तकरीबन 10-12 साल पहले की है, जो कि एक अशरफ और उसके दोस्त असलम की है। स्टोरी कुछ ऐसे है कि ये दोनों इकट्ठे केपीके में काम करते थे और इंजीनियर थे दोनों। तो जो अशरफ था वो बेचारा बहुत ही गरीब था, यानी कि इतना कोई काम शाम नहीं था, और उसको काम पे भी उसके दोस्त असलम ने ही लगवाया था। बेसिकली अशरफ जो है वो रिहायशी था लाहौर का। तो दोनों दोस्त थे, तो जब वो फ्री था तो उसके दोस्त ने कहा कि यार तुमने डिप्लोमा वगैरह किया हुआ है ये इंजीनियरिंग का, और काम भी अच्छा जानते हो, तो तुम यहाँ आ जाओ मेरे पास, यहाँ काम करेंगे दोनों, यहाँ पे अच्छा रोजगार है। खैर ये असलम ने अशरफ को बुला लिया वहाँ पे काम पे, दोनों काम करने लगे। काम करते हुए कुछ ऐसा हुआ, कंपनी के कुछ वीजे आए बाहर के, यूके के। तो जो असलम को ऑफर हुई तो असलम ने वो फौरन एक्सेप्ट की और वो बाहर चला गया। अब अशरफ वहाँ पे काम करता था और जो असलम था वो बाहर यूके चला गया। जब वहाँ पे गया, अच्छा सेटल हो गया, वहाँ पे शादी वगैरह की, बच्चे वगैरह भी हो गए। उसका एक बेटा हुआ जिसका नाम रखा उसने नवीद। दोनों अच्छा काम करते थे हर चीज। अच्छा, उसको बाहर पहुंचाने में ना उसके दोस्त ने, अशरफ ने, काफी उसकी हेल्प की असलम के। यानी कि जब वो बाहर गया, पीछे से उसके घर बार देखा जो सारा, क्योंकि जाते ही तो बंदा सेटल नहीं होता ना, कुछ अरसा लगता है। तो उसने यहाँ से कुछ रकम के हवाले से भी और वैसे भी कुछ अपनी चीजें बेची। मकान एक था, मकान बेचा, उसको पैसे दिए बाहर जाने के लिए। तो जब वो बाहर चला गया, वहां पे सेटल हो गया, अच्छा खासा काम शाम हर चीज चल गई। तो कुछ टाइम एक ऐसा आया कि जो यहाँ पे था ना अशरफ, उसके हालात डाउन हो गए, वो बीमार हो गया, किसी मर्ज में मुब्तला हो गया। अब उसके बच्चियां भी थी, 3 बच्चियां थी, जवान हो गई थी, उधर से उसका बच्चा भी जवान था। तो ये काफी घर के जो हालात है, जॉब से भी यानी कि वो हट गया, क्योंकि अब बेटा नहीं था, कोई सहारा भी नहीं था। लड़कियां थी जो पढ़ती पुढ़ती थी या जो भी घरेलू काम शाम करती होंगी। तो खैर जी, अब उसके दोस्त को जब पता लगा असलम को, तो उसने अशरफ की काफी हेल्प की, यानी कि वहां से पैसे भेजने, जो दूसरी यानी कि जो भी मदद वो कर सकता था उसकी करता रहा। एंड ये हुआ कि उसकी जब तबीयत काफी नासाज हो गई, तो वो मिलने के लिए आया असलम वहां से अशरफ को। यहाँ आया, उसके घर के हालात वगैरह देखे तो वो बड़ा परेशान हुआ कि यार ये अब मेरा दोस्त भी है, इसकी बच्चियां हैं, यानी कि तो ये बेचारा कैसे सरवाइव करेगा। खैर जी, उसने कहा यार देखो हम दोस्त हैं काफी अच्छे, और एक टाइम था तुमने मेरी बड़ी हेल्प की, तो क्यों ना हम ये रिश्ते, दोस्ती जो है रिश्तेदारी में तब्दील कर लेते हैं। अब उसने कहा यार क्या मतलब भाई, मुझे समझ नहीं आई क्या कहा है आपने। अशरफ ने उसको कहा असलम को, तो उसने कहा यार मैं ये चाह रहा हूँ, मेरा एक बेटा है, तो क्यों ना तुम्हारी बेटी के साथ मैं रिश्ता कर लूँ। चलो उसमें ये है कि यार तुम्हारा, तुम्हें भी एक बेटा मिल जाएगा, हमें भी एक बेटी मिल जाएगी, बहू मिल जाएगी, चलो एक यानी कि निज़ाम, जो हमारी इतनी अच्छी दोस्ती है, एक घरेलू ताल्लुकात भी हैं, वो अच्छे हो जाएंगे। खैर जी, अब जब वो असलम वापस गया वहां जाके, अब वो बाहर उसका बेटा पला बड़ा सारा, अमेरिका में हर चीज उसने देखी। तो जब वो उसके बाप ने बताया है, तो उसने साफ इनकार कर दिया। जब इनकार किया तो जी उसने कहा, इसकी वालदा को कहा लड़के की कि इसको समझाओ, ये इनकार कर रहा है, इसको बताओ कि उनके कितने एहसानात हैं हमारे ऊपर और उन्होंने हमारे लिए क्या कुछ किया है। खैर जी, उसकी वालदा ने कहा कि कोई मसला नहीं, आप परेशान ना हो, मैं इसको समझाऊंगी, और यानी कि कुछ टाइम दो। अचानक से बच्चे ने सुना है तो ये इसलिए जवाब दे रहा है। कुछ टाइम लगा, उसकी वालदा ने सारे उसके एहसानात वगैरह बताए कि क्या उन्होंने हमारे साथ एहसान किए क्या नहीं, ये सारा कुछ जब समझाया, कुछ दिनों के बाद खैर उस बच्चे को समझ आ गई। वहां से फिर ये जी पाकिस्तान आए। पाकिस्तान आने के बाद उसकी बेटी से शादी हुई। शादी वगैरह होने के बाद अब वो जो था ना अशरफ, उसकी तबीयत ना काफी और यानी कि खराब होती गई। यहाँ से शादी वगैरह करके चले गए बाहर। अब उन्होंने कहा चलो हम जाके वहां से लड़की का कोई वीजे वगैरह का बंदोबस्त करेंगे, सारा कुछ जो भी कवानीन है यूके के, यूएसए के, जहाँ के भी। तो खैर जी, वो यहाँ से चले गए वापस अपने काम वगैरह पे, जो भी है, यानी कि वहां जाके सिस्टम देखने लगे लड़का अपने उस पे। हुआ कुछ ऐसे कि वो जो लड़की का बाप था ना अशरफ, उसकी काफी तबीयत खराब हुई और वो फोत हो गया।
تو جب وہ پتہ لگا انہیں تو خیر اس کا والد تو آ گیا، لیکن وہ لڑکا کسی کام وغیرہ کی وجہ سے نہ آ سکا، جس کی وجہ سے اس کی جو یہاں جو شادی ہوئی تھی اس کی بیگم تھی وہ کافی ناراض ہوئی، اس کی وائف، بھئی یہ میرے والد کے ڈیتھ پہ نہیں آیا، جنازے وغیرہ میں شامل نہیں ہوا، خیر جو بھی ہے معاملات چلتے رہے۔ کچھ دن گزرے، پھر وہ ان کی بادشاہ تو فون پہ جیسے ہوتی تھی، تو اس نے لڑکی نے کافی ناراضگی کا اظہار بھی کیا اور وہ سارا کچھ، تو اس نے بتایا کہ یار میں کسی کام کی وجہ سے مصروف تھا اس لیے نہیں آ سکا، یعنی کہ نہیں کوئی سسٹم بنا، یہاں کے قوانین ہو رہے ہیں، آنا جانے میں بڑا مسئلہ ہے، ٹکٹ یہ وہ ویزا شیزا یہ سارا کچھ دیکھنا پڑتا ہے۔ خیر جی وقت ایسے ہی گزرتا رہا، اور اس کی دوسری بہنیں جو ہیں وہ اس لڑکے سے نوید سے بات کرتی تھی، کیونکہ ان کا جیجو تھا، بہنوئی تھا، تو وہ ان سے بات کرتی تھی، اسے کہتی تھی کہ ہمارا بھی دل کرتا ہے ہم بھی آئے امریکہ آئیں، دیکھیں کیسا ہے امریکہ، اور ہم نے کافی اس کی یعنی کہ ویڈیوز بھی دیکھی ہے اور اس کے بارے میں سنا بھی ہے، بھئی وہاں پہ یہ چیزیں ہیں یہ ہیں، تو بلکہ ہماری جو سسٹر ہے یعنی کہ جو اس کی بیوی تھی لڑکے کی، یہ اکثر بات بھی کرتی ہے، اس کی کوئی دوست ہے امریکہ میں، اس سے فون پہ بات کرتی ہے، وہ بھی ہمیں کافی کچھ بتاتی ہے اور سارا کچھ۔ خیر جی ایسے نظام چلتا رہا، اس لڑکے نے ویزے وغیرہ کا بندوبست کیا کہ چلو میں اپنی وائف کو لے کے آؤں، اس کے جو والدین تھے انہوں نے بھی کہا، اس کی والدہ نے والد نے کہ یار اب تم اس کا انتظام کرو، کیونکہ وہاں پہ پیچھے کوئی ہے نہیں، تو چلو یہ ہے کہ ایک کو بلا لیتے ہیں، پھر ایسا ایسا ان دوسری بہنوں کی بھی سیٹنگ کریں گے، یا ان کی شادی کا بندوبست کرتے ہیں کوئی رشتہ وغیرہ دیکھ کے۔ خیر جی اس لڑکے نے ویزے وغیرہ کا انتظام کیا، ٹکٹ شکٹ کروائی، لڑکی کو بھیجی۔ اب لڑکی یہاں سے جو اس کی لڑکے کی والدہ تھی اس نے کوئی لہنگا شہنگا یہ ساری چیزیں دی، بھئی دلہن ہے ہماری پہلی دفعہ آ رہی ہے امریکہ، سوٹ شوٹ دیا، بھئی آپ نے یہ پہن کے وہاں پہ آنا ہے۔ تو جب لڑکی یہاں سے گئی ہے جی امریکہ پہنچی ہے، تو وہ اس کے رنگ روپ ہی اور تھے، وہی اس نے یعنی کہ وہ پینٹ شرٹ ڈالی ہوئی تھی، اور ایئرپورٹ پہ آئی ہے جی، ہینڈ فری لگی ہوئی ہے اور موبائل ہاتھ میں ہے، جیسے وہ امریکہ کا یکدم بندہ کسی اور ملک میں جائے اور وہاں کا پانی وہ کہتے ہیں نا چڑھ جاتا ہے پانی، یا وہاں کا رنگ چڑھ جاتا ہے، تو وہ سارے حیران ہو گئے کہ یار اس کو تو ہم نے کہا تھا بھئی یہ اس طرح کے سوٹ میں آنا ہے، اور یہ کس ہولیے میں آئی ہے۔ خیر جی وہ لڑکے کی والدہ گئی، اب انہوں نے وہاں جو ان کے دوست احباب تھے ان کو بتایا ہوا تھا کہ ہماری بہو آ رہی ہے جی، پہلی دفعہ امریکہ آ رہی ہے، اپنے گھر آ رہی ہے، ادھر آ رہی ہے، سب اکٹھے ہوئے تھے ان کے گھر پہ بھی، ایئرپورٹ پہ بھی کچھ آئے ہوئے تھے ساتھ۔ اب وہ اس کی والدہ نے جا کے لڑکی کا ہاتھ پکڑا ہے، سائڈ پر لے کر گئی ہے، اسے کہا ہے کہ میں نے تمہیں کہا تھا تم نے یہ سوٹ وغیرہ ڈالنا ہے، اور تم کس حالت میں آئی ہو۔ خیر جی اس لڑکی نے غصے سے اپنا ہاتھ کھینچا ہے اس سے اپنی سانس سے، اور بڑے یعنی کہ غصے میں بولی ہے کہ میں کوئی آپ کی وہ آپ کے کہنے پہ نہیں چلوں گی، یا جس طرح آپ کہو گے میں ویسے کر لوں گی، میں اپنی زندگی جینے آئی ہوں، اپنے طریقے سے جیوں گی۔ اب وہ حیران کہ یہ کیا بھئی، اچانک سے بھیگی بلی شیر کیسے بن گئی ہے۔ تو انہوں نے کہا، اس کی جو ساس تھی اس نے کہا کہ بیٹا یہ آپ کیسے کس لینگویج میں بات کر رہے ہو، کیسے بات کر رہے ہو۔ اس نے کہا مجھے آپ ڈسٹرب نہ کرو، ٹھیک ہے آپ یہ اپنا لڑکا لو اور جاؤ، 5-6 دن کے بعد میں آپ کے پاس آ جاؤں گی، ٹھیک ہے جدھر میں نے رہنا ہے میں خود ڈیسائیڈ کروں گی، ابھی جاؤ، مجھے میرا ایک دوست لینے آ رہا ہے، میں نے اس کے ساتھ جانا ہے۔ خیر جی اب وہ سارے پریشان، اس کے جو لڑکے کا والد تھا لڑکا، ان کو پتہ لگی وہ بھی آئے، بات چات کی، تو اس نے کہا مجھے زیادہ تنگ نہ کرو، مجھے یہاں کے سارے قانون پتہ ہے، ورنہ میں تمہارا ابھی پولیس کو کال کروں گی اور تم سب کو نا جیل کروا دوں گی۔ اب خیر جی مجبوراً ان کو چھوڑنا پڑا، چھوڑ کے وہ بیچارے وہی مایوس ہو کے اپنے گھروں کو چلے گئے، گھر چلے گئے بھائی شاید چلو 2-3 دن بعد آ جائے گی، لیکن وہاں پہ وہ لڑکی نے اپنا نمبر شمبر ہر چیز چینج کیا جی، دوبارہ نہ کوئی اس لڑکے سے رابطہ ہوا نہ کچھ، اور یعنی کہ بالکل منظر سے غائب۔ اب وہ لڑکا بیچارہ اور اس کے گھر والے بڑے پریشان، اور یہ سارا نظام چلا، پیچھے پاکستان اس کی بہنوں سے پوچھا، انہوں نے بھی صاف انکار کر دیا، یار ہمیں اس چیز کا نہیں پتا۔ اب وہ لڑکا بتاتا ہے جی یہ تقریباً 2 سال ہو گئے ہیں، کوئی بات اسے پتہ ہی نہیں چلی یہ کیا تھی کیا نہیں، پتہ نہیں اب اس لڑکی کے ساتھ کیا مسئلہ تھا، یعنی کہ وہ کوئی سیٹنگ تھی اس کی پہلے سے، یا یعنی کہ وہ یعنی کہ شادی نہیں کرنا چاہتی تھی اس وقت، بس غربت تھی، دباؤ میں گھر والوں کے اس میں کر لی، یا کیا سین بنا۔
تو خیر جی یہ سٹوری تھی. آپ کو اس سٹوری سے کیا لگتا ہے کہ اس لڑکی کے ساتھ کیا ہوا ہوگا اور اس نے کیوں ایسا کیا؟ کیونکہ جب بڑوں کی اتنی گہری دوستی ہو، رشتہ داری بھی ہو جائے اور پھر ایک دوسرے پہ احسانات بھی کیے ہو، تو اس طرح کا معاملات ہونا بڑی عجیب سی بات ہے. اپنی رائے آپ کومنٹ باکس میں لازمی دیجیے گا. ملاقات ہوگی نیکسٹ کسی ایسی سٹوری کے ساتھ. اللہ حافظ.